हेलो नाजरीन। तो ड्रामा सीरियल मुश्किल की लास्ट एपिसोड आन पहुंची है। तो लास्ट एपिसोड में बहुत ही मज़ा आने वाला है नाजरीन। लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि हरीम को नज़र आ रहा है कि वो अपने प्लान के कामयाबी के बहुत ही करीब है। उसके खुशी से ज़मीन पर पाँव नहीं टिक रहे हैं। वो बहुत खुश और मुतमईन फिर रही है। उसको लग रहा है कि उसने अपने रास्ते की सारी रुकावटें दूर कर ली हैं। अब उसके और फराज के बीच में कोई रुकावट नहीं है। वो बहुत मुतमईन अंदाज में अपनी सास के पास आती है और अपनी सास से कहती है कि अब जब आप लोगों ने मेरे और फराज की निकाह का फ़ैसला कर ही लिया है, तो बाबा ने मुझे कहा है कि अब मेरा इस घर में रहना मुनासिब नहीं है। मुझे कुछ अरसे के लिए दूरी इख्तियार करनी चाहिए, अपनी माँ के घर जाना चाहिए, ताकि आप लोग बारात लेके वहाँ आए और मुझे वहाँ से रुखसत करवा कर लेकर आएँ। और मुझे उनकी बात बिल्कुल ठीक लग रही है। जब वो ये बात अपनी सास से कहती है तो उसकी सास को समीन की बहुत याद आती है और वो इस लड़की की इतनी बेबाकी पर हैरान रह जाती हैं। वो कहती हैं, इस लड़की ने न जाने मेरे घर वालों पर क्या जादू किया है कि सबको अपनी तरफ कर लिया है। न जाने कौन से घिनौने खेल खेले हैं, मेरे फराज को भी अपने जाल में फंसा लिया है। मेरा मासूम फराज ऐसा नहीं है। मगर वो इस लड़की को कुछ कह नहीं पाती, क्योंकि अब उनके शोहर ने यह फ़ैसला कर लिया कि फ़राज और हरीम का निकाह करवा दिया जाएगा। तो वो इस मामले पर चुप कर जाती हैं, लेकिन वो अंदर ही अंदर से प्लान तैयार करती हैं कि अगर समीन इस घर में वापस आ जाए तो हो सकता है कि इस लड़की का प्लान कामयाब ना हो। चुनांचे वो ऐसा करती हैं कि वह समीन को लेने के लिए चली जाती हैं। वो समीन के वालिदैन के पास जाती हैं और उनसे माफ़ी मांगती हैं और उनसे बात करती हैं। उनको कहती हैं कि प्लीज़ खुदा का वास्ता समीन को कहें घर वापस चले, वरना उसका घर ख़राब हो जाएगा। मेरा दिल हरीम को अपने फराज की दुल्हन तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। मैं ये चाहती हूँ कि समीन और फराज का घर बर्बाद ना हो। न जाने उस हरीम ने सबके ऊपर क्या जादू किया है। मेरे बेटे असफंद को रास्ते से हटाकर अब वो फराज को काबू करने के चक्करों में है। वो उस घर पर हुक्मरानी करने चाहती है। समीन, तुम घर वापस चलो, हम लोग मिलकर उसके प्लान को नाकाम कर देंगे। मगर समीन कहती है कि अम्मी, आपने क्या सोचा कि आप मुझे चलने का कहेंगे और मैं चल पड़ूंगी? सारी सिचुएशन आपके सामने है। फराज मुझ पर इल्ज़ाम लगाते हैं, वो मुझ पर शक करते हैं, उनको मेरी बातों का यकीन नहीं है। वो अगर हरीम में दिलचस्पी लेती हैं तो वो कर ले उससे शादी। मुझे भी कोई ज़रूरत नहीं है इस सारे मामले के अंदर पड़ने की। मैं भी फराज को छोड़ के अपनी ज़िंदगी गुजारूंगी। लेकिन उसकी सास उसकी बहुत मिन्नत करती हैं कि तुम घर चलो। दूसरी तरफ फराज को पुलिस वाले का फ़ोन आता है। पुलिस वाला उसको बुला के कहता है कि आप थाने में आए, मुझे आपके साथ बहुत ज़रूरी बात करनी है। फराज जो है वो एमरजेंसी बेसिस पे थाने में जाता है और थाने में जाकर देखता है कि पुलिस वाला उसको कहता है कि हमने असफंद के कातिलों को पकड़ लिया है। ये बात सुनकर फराज बहुत हैरान रह जाता है। वो कहता है कि कौन है, कौन लोग हैं, किन्होंने मेरे भाई को मारा है? पुलिस वाला कहता है कि मैंने तुमसे कहा था ना कि ये मामला सिर्फ मोबाइल स्नैचिंग का नहीं है, इसमें कोई दुश्मनी मुलव्विस है। मगर आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया था, आपने मेरी बात को सीरियस नहीं लिया था। तो अब वही हुआ है, आपके भाई को किसी ने कत्ल करवाया है। ये मामूल की वारदात नहीं थी। फराज के ये सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो कहता है, किसने किसने कत्ल करवाया है मेरे भाई को? इन लोगों को मेरे सामने लेकर आओ। कातिलों को जब फराज के सामने लाया जाता है तो वो गिड़गिड़ा कर फराज से माफ़ी मांगते हैं। वो कहते हैं कि इस सब में हमारा कसूर नहीं है, हमसे ये काम किसी ने करवाया है। अगर आप हमें माफ़ी की वो यकीन दहानी करवा दें तो हम आपको असलियत बता देंगे। फराज कहता है, बताओ मुझे असलियत बताओ, कौन है, किसने कत्ल किया है? तो वो लोग कहते हैं कि हमें आरिफ ने यह कत्ल करने के लिए कहा था। आरिफ का नाम सुनते ही फराज तो हत्थे से ही उखड़ जाता है। वो सोचता है कि समीन और आरिफ इस हद तक गिर गए, उन्होंने इस हद तक प्लानिंग की कि उन्होंने मेरे भाई को भी मरवा दिया। वो गुस्से में उठता है। वो पुलिस वाले को कहता है, मैं जानता हूँ आरिफ कौन है। वो पुलिस को लेके जाता है अपने ससुराल। उसके ससुर उसको देखकर गुस्से में आ जाते हैं। वो कहते हैं कि तुम पुलिस को हमारे दरवाजे पर क्यों लेकर आए हो? तो फराज कहता है कि मैं आपकी किसी बात का जवाब नहीं दूंगा, बस मुझे आप ये बताइए कि आपका भांजा किधर है? उसने मेरे भाई को कत्ल किया है, आप भी कि अभी उसको पुलिस पकड़ के लेकर जाएगी। फराज बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है। वो बहुत ज़्यादा परेशानी और दुख की हालत में है। वो कहता है कि मैं आज ही आरिफ को पकड़वाऊंगा। आपकी बेटी और आरिफ ने घिनौने खेल खेले हैं, उन्होंने मेरे भाई को कत्ल करवाया है। वो दोनों अगर एक होना चाहते थे तो उनको उस मासूम का कत्ल करने की क्या ज़रूरत थी? वो पुलिस आरिफ को पकड़ कर ले जाती है। दूसरी तरफ आरिफ को पुलिस को वो सारी कारस्तानी बता देता है। वो पुलिस के सामने उगल देता है कि इस सारे मामले में उसका कसूर नहीं था, उसके साथ हरीम मुलव्वस है। हरीम ने उसको ये सब कुछ करने के लिए कहा था। हरीम का नाम सुनते ही फराज के तो बिल्कुल ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो सोचता है कि क्या हरीम इस सब में मुलव्वस है? नहीं, मैं तुम्हारी बात का यकीन नहीं कर सकता।
وہ سمین کو کہتا ہے کہ تم دونوں نے مل کر یہ سب کام کیا ہے، تم لوگوں نے ہمارے گھر کے اندر یہ سارے حالات پیدا کیے ہیں، تم لوگ ہی ہو جنہوں نے میرے بھائی کو مارا ہے، اس کو قتل کیا ہے، میں تم لوگوں کو چھوڑوں گا نہیں۔ تو سمین کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، وہ غصے میں چیختی ہے، چلاتی ہے، وہ کہتی ہے ہمیشہ دوسروں کی باتوں کا آپ یقین کرتے ہیں، آپ میری بات کا یقین نہیں کرتے، آپ نے ہمیشہ مجھ پر بد کرداری کا الزام لگایا، آپ نے ہمیشہ مجھ پر شک کیا، مجھے گھر سے نکالا، اس مکار حریم کی باتوں میں آئے، حالانکہ وہ حریم ہی وہ لڑکی ہے جس نے آپ کے بھائی کو مروایا، کیونکہ وہ آپ سے شادی کرنا چاہتی ہے، وہ آپ کے بھائی سے شادی کر کے گھر میں گھسی ہی اس لیے تھی کہ وہ آپ تک پہنچ جائے۔ یہ ساری سازشوں اور چالوں کے پیچھے جو ہے وہ حریم ہے، حریم نے ہی عارف کو استعمال کیا ہے، لیکن آپ کو یہ سب نظر نہیں آتا کیونکہ بس آپ مجھے قصوروار سمجھتے ہیں۔ سمین کی یہ باتیں اس طرح سے بتانے پر فراز کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، وہ کہتا ہے یہ تم کیا کہہ رہی ہو، یہ سب کچھ کیا حریم بھابی نے کروایا ہے؟ سمین کہتی ہے تو میں آپ کو کب سے یہی بات بتانے کی کوشش کر رہی ہوں، مگر نہ جانے کیوں آپ میری بات کا یقین ہی نہیں کرتے۔ تو فراز جو ہے وہ غصے میں پولیس کو لے کر حریم کے گھر جاتا ہے۔ حریم جو خوش خوش اپنی شادی کی تیاریوں میں مصروف ہے، وہ تو یہ بات جانتی ہی نہیں کہ اس کا انجام آن پہنچا ہے، اس کا برا وقت شروع ہو گیا ہے۔ اس کا گھر کا دروازہ بجتا ہے تو وہ بھاگ کے دروازہ کھولتی ہے، دیکھتی ہے تو سامنے پولیس کھڑی ہوتی ہے۔ حریم کی ماں کہتی ہے کہ حریم دروازے میں کون ہے؟ حریم کہتی ہے نہ جانے یہ پولیس والے یہاں پر کیوں آئے ہیں، اور پیچھے ہی پولیس کے ساتھ فراز کو کھڑے ہوئے دیکھ کر کہتی ہے کہ یہ لوگ یہاں کیوں آئے ہیں فراز؟ تو فراز کہتا ہے آپ کو گرفتار کرنے آئے ہیں کیونکہ آپ نے میرے بھائی کو مروایا ہے۔ یہ ساری باتیں سن کے حریم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اس کی یہ والی اصلیت اور حقیقت سب کے سامنے کیسے آ گئی ہے۔ وہ یہ سب ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ تم لوگ مجھ پر الزام لگا رہے ہو، تم لوگ چاہتے ہو کہ مجھے اس گھر سے نکالنا، اور اگر نکالنا ہی ہے تو یوں ہی نکال دو، تم لوگ مجھے جیل میں کیوں بھجوا رہے ہو؟ میرا اس بات سے کیا تعلق؟ ایک تو میرا شوہر مرا ہے، اوپر سے اس کے قتل کے الزام بھی تم مجھ پر لگا رہے ہو۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ تم لوگ اتنے گھٹیا ہو۔ غرض کے وہ بہت زیادہ ایکٹنگ کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ جیسے وہ بہت معصوم ہے، بہت سادہ ہے، اس کا ان معاملات سے کوئی تعلق نہیں ہے، مگر پولیس کہتی ہے ہمارے ساتھ گواہ بھی موجود ہے۔ پولیس عارف کو سامنے لے کر آتی ہے اور عارف جو ہے وہ پوری حقیقت کھول کے بیان کر دیتا ہے، وہ شروع سے لے کر آخر تک کی ہر بات بتا دیتا ہے کہ حریم نے عارف کو کیسے کیسے استعمال کیا اور کس طرح کے گندے مقاصد حاصل کیے۔ وہ کہہ دیتا ہے کہ حریم فراز کو حاصل کرنے کے لیے بیچ میں سے سمین کو ہٹانا چاہتی تھی، وہ سمین کی جگہ لینا چاہتی تھی، اس کی نظر شروع سے ہی فراز پر تھی، وہ اس فن میں دلچسپی نہیں رکھتی تھی، اس کی اصلیت یہی ہے، یہ لڑکی جو ہے وہ اچھی نیت سے اس گھر میں گھسی ہی نہیں تھی۔ یہ ساری باتیں عارف جو ہے وہ پولیس کے سامنے کر دیتا ہے۔ پولیس جو ہے وہ حریم کی انکار کے باوجود بھی اس کو گرفتار کر کے لے جاتی ہے۔ حریم کی ماں بہت روتی پیٹتی ہے، وہ کہتی ہے میری بچی کو کوئی گرفتار نہیں کرے گا، لیکن پولیس اس کی نہیں سنتی اور حریم کو لے جاتی ہے۔ حریم کو اب سمجھ آ جاتا ہے کہ اس کی شکست سامنے ہے، وہ ہار گئی ہے، اس کے انجام کا وقت قریب آ گیا ہے، اس کا برا وقت شروع ہو گیا ہے، جو اس نے سمین کے ساتھ کیا تھا وہ اب سب اس کے سامنے آنے والا آ گیا ہے۔ وہ بہت زیادہ جیل میں روتی ہے پیٹتی ہے، لیکن اب وہاں سے اس کو نکالنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ دوسری طرف ہر کسی کو گھر میں اس قدر زیادہ دکھ ہے کہ انہوں نے حریم کو اوپر اعتبار کیا، حریم نے ان کے گھر میں داخل ہو کر ان کے بیٹے کو قتل کروا دیا، حریم نے ان کے گھر کا سکون برباد کر دیا، وہ لوگ حریم پر اعتبار کرتے رہے۔ حریم کے ساس سسر رو رو کر اس بات کے اوپر شرمندہ ہو رہے ہوتے ہیں کہ انہوں نے سمین کے ساتھ کیوں زیادتیاں کی اور حریم کا بھروسہ کیوں کیا۔ وہ لڑکی تو صرف فراز تک پہنچنے کے لیے ہر کسی کا استعمال کر رہی تھی، لیکن ہمیں کیوں یہ سب کچھ نظر نہ آیا؟ سمین ہمیں بتانا چاہتی تھی، لیکن ہم نے سمین کی باتوں کا بھروسہ نہیں کیا۔ ہمارے ساتھ یہ اسی وجہ سے ہوا ہے کہ ہم نے ایک معصوم لڑکی کے اوپر بد کرداری کے الزام لگائے۔ دوسری طرف فراز کا بھی شرمندگی کے مارے برا حال ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اب وہ سمین کے سامنے کس منہ سے جائے گا، اس نے سمین کا بھروسہ ہی نہیں کیا۔ سمین ایک نیک اور پاکیزہ بیوی تھی، مگر وہ حریم کی باتوں میں آتا رہا، بار بار الزام لگاتا رہا، بار بار اس کا نام کو عارف کے نام کے ساتھ جوڑتا رہا، وہ بتاتی رہی، وہ صفائیاں دیتی رہی کہ میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میری کوئی غلطی نہیں ہے، یہ کوئی ہے جو ہم لوگوں کے بیچ میں پھوٹ ڈلوانے کی کوشش کر رہا ہے۔ مگر فراز نے پڑھے لکھے ہونے کے باوجود بھی دقیانوسی سوچ کا مظاہرہ کیا، اس نے سمین کی کسی بات کا کوئی بھروسہ نہیں کیا، اس نے سمین کو بہت اذیت اور تکلیف پہنچائی، مگر اب وہ بہت زیادہ پچھتا رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف فراز کے گھر والے اس کو سمجھاتے ہیں کہ جاؤ سمین کو لے آؤ، غلطیاں انسانوں سے ہی ہوتی ہیں، تم اسے معافی مانگو گے تو وہ تمہیں معاف کر دے گی، وہ ہمارے گھر کی رونق ہے، ہمارے گھر کے سکون جو ہے وہ صرف سمین کے دم سے ہی ہے۔ فراز ان کی بات سمجھتا ہے اور سمین سے معافی مانگتا ہے۔ سمین تو پہلے ہی فراز سے محبت کرتی ہے، وہ تو اس کو فوراً معاف کر دیتی ہے، وہ کہتی ہے آپ نے مجھ پر بھروسہ نہیں کیا فراز، لیکن میں پھر بھی آپ کو معاف کرتی ہوں کیونکہ میں اپنا گھر بنا کے رکھنا چاہتی ہوں، میں اپنا گھر بسا کر رکھنا چاہتی ہوں۔ یوں فراز اور سمین جو ہے وہ ہنسی خوشی اپنی زندگی میں آگے کو چل پڑتے ہیں۔ سمین اپنے گھر میں بہت خوش اور مطمئن ہے، جو اس کی دشمن تھی وہ اپنے انجام کو پہنچ چکی ہے،
مگر حریم کے ہاتھ کیا آتا ہے؟ ساری عمر حریم سازشیں اور چالیں ہی چلتی رہتی ہے، وہ اپنا گھر بھی برباد کرتی ہے فراز کو حاصل کرنے کے لیے، لیکن آخر میں اس کے حصے میں کچھ بھی نہیں آتا۔ آخر میں وہ رو رو کر ڈپریشن کی مریض ہو کر پاگل خانے میں چلی جاتی ہے۔ وہ اس کے پاس وہاں تنہائی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، پچھتاووں کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسروں کے ساتھ برا کرنے والوں کا انجام تو برا ہی ہونا تھا، اور یہی سب حریم کے ساتھ ہوا۔ اس کے حصے میں کچھ بھی نہیں آیا، وہ خالی ہاتھ ہی رہ گئی۔ دوسری طرف سمین اپنی زندگی میں بہت خوش و خرم آگے بڑھ جاتی ہے۔